بڈگام انہرڈ کی آج کی پیشکش۔ ٹاپ 10 خبروں کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر۔ 17 دنوں سے وادی میں لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری، لوگ گھروں میں محصور، ہر سو اضطراب، کرفیو جیسی صورتحال۔ COVID-19 لیفٹیننٹ گورنر کا زور، سب کے لیے ماسکس، انتظامی سیکٹریوں کی میٹنگ میں COVID-19 سے نمٹنے کے لیے جاری کام کا لیا جائزہ۔ بھارت میں وائرس کے مریضوں کی تعداد 3000 سے پار، ملک میں مرنے والوں کی تعداد میں ہو رہا ہے اضافہ۔ مکمل لاک ڈاؤن نہ کیا تو نصف ملین لوگوں کی زندگی داؤ پر لگ سکتی ہے، برطانوی وزیر صحت۔ یورپی یونین نے اٹلی سے معافی مانگ لی، ہر ممکن تعاون کا کیا اعلان۔ COVID-19 احتیاطی تدابیر، صوبائی کمشنر نے ڈپٹی کمشنر کو روسی سفیدوں کو لگانے پر مکمل پابندی پر دیا زور۔ آپ ہماری نشریات فیس بک کے علاوہ یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں، ابھی سبسکرائب کیجئے ہماری یوٹیوب چینل جے کے بڈگام۔ ٹرمپ کی دوبارہ کی گئی جانچ، منفی آئی رپورٹ وائٹ ہاؤس۔ اٹلی اور اسپین میں کورونا سے 2 مہینے میں 26,000 لوگوں کی موت۔ نئے اقامتی قانون پر لوگوں کا اکسانا، جرم، ملوث افراد کے خلاف ہوگی قانونی کارروائی، آئی جی پی کشمیر۔ درگجن ہسپتال میں داخل COVID-19 کے سبھی مریض ہو رہے ہیں شفایاب، ہسپتال میں ساز و سامان کی وافر مقدار دستیاب، ڈاکٹر نوید نذیر۔ وادی میں اشیائی خوردانی کی قیمتوں میں اضافہ، انتظامیہ خاموش، عوامی حلقوں میں فکر و تشویش۔ ضلع بڈگام کے کھاگ، بیروا اور آریزال علاقے، ان مشکل حالات میں بھی گپ اندھیرے میں، بجلی کٹوتی شیڈول میں کوئی کمی نہیں۔ آج کے خبروں میں بس اتنا ہی، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔